بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم فرینڈز دوستو امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے دوستو گوڈز پارسل چینل پر ایک مرتبہ پھر آپ لوگ کے ساتھ حاضر ہوں ایک نئی ویڈیو میں اور ایک نئی گاڑی کے ساتھ دوستو آج میں آپ لوگ کے ساتھ جس گاڑی کو شیئر کرنے جا رہا ہوں جس گاڑی کے بارے میں آپ لوگ کے ساتھ آپ لوگ کو ڈیٹیل شیئر کرنے جا جس گاڑی کے بارے میں آپ لوگ کے ساتھ موجود ہوں سوزوکی مہران وی ایکس 2010 ماڈل دوستو اس سوزوکی مہران وی ایکس کی تمام تر ڈیٹیل میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا دوستو یہ بات ذہن میں رکھے کہ یہ جو سوزوکی مہران آپ سکرین پر دیکھ رہے ہیں تو دوستو یہ انسٹالمنٹ پر اویلیبل ہے آپ لوگ اس کو انسٹالمنٹ پر لے سکتے ہیں دوستو انسٹالمنٹ کے حوالے سے تمام تر ڈیٹیل میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا اور مزید ڈیٹیل جو گاڑی کی کنڈیشنز کے بارے میں ڈیمانڈ وغیرہ کے بارے میں ہے تو دوستو وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا لیکن اس سے پہلے اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز جلدی سے سبسکرائبر والے بٹن پر کلک کر کے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ بل والا آئیکن بھی پریس کریں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز کی اپ ڈیٹ آپ لوگوں کو ٹائم پہ مل سکے تو دوستو چلتے ہیں اس سوزوکی مہران وی ایکس کی تمام تر ڈیٹیل چیک کرتے ہیں کہ گاڑی کنڈیشن میں کیسی ہے کوئی مسئلہ وغیرہ تو نہیں ہے پھر اس کی انسٹالمنٹ لوکیشن وغیرہ کی ڈیٹیل بھی آپ لوگوں کے ساتھ رکھوں گا تو ویڈیو کو پلیز اینڈ تک ضرور دیکھیے آخر میں میں آپ لوگوں کے ساتھ اس کی اونر کی جو کنٹیکٹ نمبر ہے وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا تو پلیز ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے دوستو یہ مہران سوزوکی مہران وی ایکس 2010 ماڈل ہے دوستو یوز کنڈیشن میں ہے اور ٹرانسمیشن اس کی مینول ہے دوستو رجسٹریشن اس کی ہوئی ہے دوستو اس کو آپ سکرین پر دیکھ سکتے ہیں دوستو یہ سوزوکی مہران وی ایکس آپ سکرین پر دیکھ سکتے ہیں انتہائی لش نائس کنڈیشن میں ہے بہت ہی اچھی کنڈیشن میں ہے کوئی مسئلہ وغیرہ اس میں نہیں ہے بمپر وغیرہ ہیڈ لائٹس وغیرہ سب کچھ آپ کنڈیشن سے دیکھ سکتے ہیں سکرین پر کی ہے بہت ہی زبردست اور اچھی کنڈیشن میں ہے رفلی یوز نہیں ہوا ہے فیملی کار ہے بہت ہی مزے کی کار ہے آپ لوگوں نے بس صرف لینی ہے اور ڈرائیو کرنی ہے دوستو آپ سکرین پر خود اس کو دیکھ سکتے ہیں کوئی خراش وغیرہ اس پر نہیں لگی ہوئی ہے کوئی نظر نہیں آ رہا ہے کوئی ایکسیڈنٹ وغیرہ اس کی نہیں لگ رہی ہے دوستو بیک سے آپ اس کو چیک کر سکتے ہیں بیک سے بھی بمپر بالکل بمپر وغیرہ سب کچھ زبردست ہے دوستو انٹیریئر سے اور ایکسٹیریئر بھی آپ کو چیک کروائیں گے دوستو ایکسٹیریئر تو آپ نے چیک کیا دوستو انٹیریئر آپ کو دکھاتے ہیں دوستو آپ اس کی سیٹنگ پوشنگ وغیرہ میٹس دیکھ سکتے ہیں دوستو آپ اس کی گیٹس وغیرہ بھی دیکھ سکتے ہیں اس کی جو سٹیرنگ ہے لاکس وغیرہ سب کچھ آپ دیکھ سکتے ہیں مکمل زبردست کنڈیشن میں ہے دوستو اس کی ٹائرس اور رم بھی آپ دیکھ سکتے ہیں مکمل نیو اور ٹائرس اور رم تھے کوئی مسئلہ اس میں نہیں ہے اچھی کنڈیشن میں ہے دوستو فرنٹ سے آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں بیٹری بھی زبردست لگی ہوئی ہے بیٹری آپ دیکھ سکتے ہیں بیٹری اچھی ہے بیٹری میں کوئی مسئلہ نہیں ہے زبردست چل رہا ہے آپ مزید بھی چیک کر سکتے ہیں دوستو یہ تھی گاڑی کی کچھ ڈیٹیل جو آپ نے سکرین پر دیکھ لیا گاڑی کی جو کنڈیشن تھی آپ نے خود دیکھ لیا گاڑی زبردست کنڈیشن میں ہے تو دوستو چلتے ہیں اس کی ایڈوانس پیمنٹ کی طرف کہ آپ لوگ ایڈوانس کتنا پے کریں گے اور ماہانہ قسط کتنی ادا کریں گے اور کتنے سالوں تک ماہانہ قسطیں آپ لوگ ادا کریں گے تو دوستو اس کی جو ماہانہ قسطیں آپ لوگ ادا کریں گے ہر مہینے وہ 5000 ہے یعنی کہ 5000 اور اس کی جو ایڈوانس پیمنٹ آپ لوگوں نے کرنی ہے وہ ہے 1,00,000 دوستو اس کی انسٹالمنٹ پلان کوئی خاص نہیں ہے اس کی فلیکسیبل پلان ہے کہ آپ پر ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ لوگوں پر منحصر ہے کہ آپ کتنے میں ادا کر سکتے ہیں کتنے میں کمپلیٹ کرتے ہیں کتنے میں پورا کرتے ہیں تو دوستو منتھلی انسٹالمنٹ جو ماہانہ قسطیں ہیں وہ آپ لوگوں نے 5000 کرنی ہے دوستو اونر سے کنٹیکٹ کرنے کے لیے اونر کا نمبر سکرین پر موجود ہے آپ اس لنک پر اس کنٹیکٹ نمبر پر کنٹیکٹ کر سکتے ہیں اونر سے اونر اسلام آباد کا رہائشی ہے لوکیشن اس کی اسلام آباد ہے دوستو یہ تھی اس تمام تر ڈیٹیل جو ہم نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیے امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی دوستو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز ویڈیو کو لائک کریں کمنٹ بھی کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ ان لوگوں کا بھی فائدہ ہو جائے آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے نیکسٹ ویڈیو میں پھر آپ لوگوں کے ساتھ ملاقات ہوگی تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے اللہ حافظ